अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शनीला अमार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो नाजरीन, बात फिर वहीं पे आती है पाकिस्तान की सियासत की, जहां पे घूम फिर के हम इंतखाबात और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ही रहते हैं। मतलब सुप्रीम कोर्ट में आज भी केस चला और उसके अंदर चीफ जस्टिस साहब भी के रिमार्क्स हमें नज़र आते रहे। जो मुनीब अख्तर थे और जस्टिस इजाजुल हसन थे, उनके हमें कोई रिमार्क्स नज़र नहीं आए हैं। चीफ जस्टिस साहब बात करते रहे। एक टाइम पे चीफ जस्टिस ने कहा भी कि सियासत जो है सियासतदानों पे छोड़ देनी चाहिए। फारूक नाइक ने कहा जी ये तो बहुत अच्छी बात है, यहीं पे आप फैसला करें। उन्होंने नहीं, फैसला भी नहीं हो सकता। वैसे उन्होंने कहा जी हम मुज़ाकरात का नहीं कहेंगे, कोई हदायत नहीं देंगे, मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। मुनासिब हुक्म देखें क्या जारी होता है। पिछली दफ़ा भी मुनासिब हुक्म आया था तो उसमें लिख दिया था 14 मई का फैसला बरकरार है। तो उन्होंने कहा था जी 14 मई के फैसले पे अगर अमल नहीं होता फिर उस पर हम कार्रवाई करेंगे दूसरे फैसले को। तो देखें जी कार्रवाई क्या होती है, पार्लियामेंट तो डटी हुई है। उन्होंने कहा जी अपने वज़ीर आज़म को हमने नाअहल नहीं होने देना। तो ये बड़ी शर्मिंदगी की बात होगी अगर पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट आमने सामने आ गई तो आ गई। और आज चीफ जस्टिस साहब ने एक बात और कही जी हमने तो 100 मोटो लेने छोड़ दी। जनाब अली, कानून पास हो गया हुआ है और वो कानून आप एक दफ़ा अगर उसको नल एंड वाइट करेंगे तो वो दोबारा पास करेंगे। तो इज़्ज़त इसी में कि उस कानून साजी को होने दो। आपने और 2-3 महीने के बाद चले जाना है। आज मई हो गए, जून जुलाई अगस्त, 3 महीने आपके पास। तो इमरान खान भी सितंबर की वजह से ही इलेक्शन चाह रहे होते कि किसी तरह जो सितंबर है ना वो जो है उसके अंदर इलेक्शन हो जाए। तो देखना यह है कि ये सितंबर उसी तरह अहम है जिस तरह नवंबर अहम था, कि किसी तरह नवंबर से पहले इलेक्शन हो जाए। तो अब होगा किसी तरह सितंबर से पहले इलेक्शन हो जाए। लेकिन आज 2 डेवलपमेंट हो गए हैं जी। तो तोशाखाना में जज ने कहा है कि जी फर्द जुर्म 10 मई को आयद कर दीजिएगा, इमरान खान साहब हाजिर हो। दूसरा, इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने कहा कि पीएमजे से तिब्बी मुआयना करवाएं। तो जब सरकारी हॉस्पिटल से तिब्बी मुआयना होगा तो फिर क्या क्या मुश्किलात खान साहब को पेश आएंगी, तो वो आप समझ सकते हैं। पता नहीं कौन कौन सी दवाइयाँ लेनी पड़ेंगी कुछ चीज़ों के असरात जो हैं उसको वो जाहिर ना हो उनको छुपाने के लिए। तो ये लेकिन आज जो अहवाल हम बयान करें उसमें फिर साद रफ़ीक साहब आए। उन्होंने कहा कि जनाब हम 2017 से हमारे साथ ज़्यादती हो रही है। बात उनकी भी ठीक है। 2017 से लेके अब तक आप देखें जो जो फैसले हुए हैं उनके ऊपर बनने वाले जो बेंचेस हैं उनके मखसूस जजेस है। रीमा उमर ने बड़ी तफसील के साथ बता दिया। वही इजाज़ुल हसन, वही साकिब निसार खोसा, वही आसिफ खोसा, वही गुलजार, वही बंदयाल। इसके अलावा आपको जज ही कोई नज़र नहीं आता था उन केसेस के अंदर। और फिर अब ये मुनीब अख्तर आ चुके हैं साथ, और ट्रकों वाले जो जूनियर जज नीचे से उठा के लाए हैं। तो वो सारे मिलके तो वही फैसले उन्हीं के खिलाफ। नवाज लीग कर दो इनके खिलाफ ऐसा, नवाज लीग कर दो इनके खिलाफ, नवाज लीग कर दो। मतलब जैसे उनका नाम सामने था, इमरान खान रिलीफ दे दो, इमरान खान रिलीफ दे दो, ये चला है हमारी अदालतों के अंदर। उसके बाद आप कहते हैं कि हम 140वें नंबर के ऊपर क्यों हैं। वैसे किसी ने एक बड़ी अच्छा एक लिखा हुआ था स्टेटस के जिसको दुनिया के नंबर 1 एजेंसी और दुनिया की नंबर 1 फौज नहीं चला सकती, उसके ऊपर 140 वाले शर्तें लगा के बैठे हुए। तो जनाब अली, उसने नहीं चलना, उसने मुल्क का बेड़ा गर्क करना, आपको पता चल जाना चाहिए। अब अगर आपको घरों से प्रेशर है तो उसके लिए मुल्क तो तबाह ना करें। इस मुल्क में हमें पता है आप लोगों ने अपने बच्चे बाहर भेज दिए हुए हैं, आप लोगों के बच्चे बाहर सेटल्ड हैं, आप लोगों के यहाँ पे पाकिस्तान में आपके लिए कुछ नहीं, रिटायर्ड होंगे तो बाहर आप भी बाहर चले जाएंगे, आपको इस मुल्क से लेना देना कुछ नहीं। हमने यहीं पर रहना है, हमने इसी मुल्क के अंदर रहना है और हमने इसी मुल्क के अंदर गुजारा करना है। हमारे माँ बाप भी यही हैं, बहन भाई भी यही हैं। जनाब अली, हमने यहाँ से कहाँ जाना है। हम तो इस मुल्क को, जब हालात मुश्किल थे, जब हम पे पाबंदियाँ थी, जब हमें गद्दार करार दिया जाता, हम तो तब भी छोड़ के नहीं गए थे। हम आइंदा भी छोड़ के नहीं जाएंगे। नहीं, मुश्किलात में इधर ही रहेंगे, हमने तो कहीं पे नहीं जाना। आपका हमें पता है, इसलिए आप मुल्क को तबाह करना चाहते हैं। हम इसने इस मुल्क में रहना है, इसलिए हमारी जंग यही होती है कि इस मुल्क को चलने दें, इस मुल्क को तरक्की करने दें। आज आप कहते हैं कि सियासत को सियासतदानों के लिए छोड़, तो पहले ही कह रहे हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर सियासत को लेके किस लिए आ रहे हैं। आप सुप्रीम कोर्ट में सियासत को ले आके सियासी फैसले करके इसकी अहमियत ख़त्म कर रहे हैं। मुज़ाकरात तो होने ही नहीं है। वो लाडला मुज़ाकरात चाहता ही नहीं है। उसने असेंबलियाँ तोड़ी किस लिए थी? अगर उसने मुज़ाकरात ही करने तो असेंबलियाँ तोड़ता क्यों? आज आपने कहा जी, अतर मिनल्ला साहब ने एक बात की थी कि जी असेंबलियों की जो तोड़ी गई है उसकी बहालियों की, तो हुकूमत ने उस पर बात क्यों नहीं की? आपने उसको फैसले का हिस्सा बनाया कि हुकूमत बात करती? हुकूमत की बात तो तब करती जब आप उसको फैसले का हिस्सा बना। आप कह रहे 3-4 के फैसले में हुकूमत पड़ी, तो हुकूमत को मजबूर आपने किया है। 7 से बेंच शुरू करते हुए 3 के ऊपर लाए हैं और फिर उस 3 ने सारा फैसला जो लाडले के हक में दिया, तो हुकूमत फिर अपना दिफा नहीं करेगी, पार्लियामेंट अपना दिफा नहीं करेगी। आप पार्लियामेंट को कह रहे कि हमने कहा तो आप बजट दे दे, क्यों दे दे पार्लियामेंट? फिर आपको पता ही नहीं कि आईएमएफ से जो मुज़ाकरात चलाए गए थे, आईएमएफ का बजट आपने कहाँ लगाया।
اور جناب علی IMF کا بجٹ چاہیے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم کرنے کے لیے. آپ کے ملک میں ڈالر ختم ہو رہے ہیں, اس کی وجہ سے ڈالر کی قیمت بڑھ گئی ہے, پیٹرول لوگوں کو مہنگا مل رہا ہے. IMF سے ڈیل ہوگی تو دوسرے ممالک آپ کو ڈالر دیں گے. جناب علی اس لیے IMF کی ڈیل چاہیے, اس کا بجٹ کہیں نہیں لگانا. یہی بات جو ہوتی ہے نا, مطلب اکانومی کی نہیں سمجھ آپ لوگوں کو. آپ ہر چیز کے ماسٹر تو نہیں ہے کہ آپ بیٹھ کے پوچھنا شروع کرتے ہیں IMF کا بجٹ کہاں پہ لگانا ہے آپ نے. یہ چیزیں دیکھیں, جب آپ ہر چیز کے اندر گھسیں گے نا, ہر معاملے کے اندر گھسیں گے, جیسے ثاقب نژاد ہاسپٹلوں کو جا کے برتن چیک کر رہے ہوتے تھے, لوئر کورٹ میں جا کے جو ہوتا تھا اس کو کہتے ہوتے تھے پاگل خانے جا کے چیک کر رہے ہوتے تھے, لوئر کورٹ میں جا کے دیکھے تو موبائل استعمال کر رہے ہو جج تم, تو اس کے خلاف ہو جاتے تھے. تو ان کو سمجھانے والی باتیں تب بھی یہی ہوتی تھی کہ جناب علی آپ کا کام یہ نہیں ہے, آپ کا کام ہے آئین قانون کے مطابق فیصلے کرنا. آپ کا قانون کام نہیں ہے ہاسپٹلوں کو جا کے ایڈمنسٹریٹو کام جب آپ اپنے ہاتھ میں پتہ, اسی لیے پھر آپ پوچھتے ہیں کہ IMF کا جو بجٹ ہے وہ کہاں پہ لگانا ہے آپ نے. ایک تو جب اس وقت آپ پتہ میں پھر آپ پھر کہتے کہ ہاں بڑے پنجاب کے جو بڑے صوبے کا الیکشن ہونے سے چھوٹے صوبے متاثر ہو سکتے, تو یہ بات پہلے بتائیں تو جناب آپ نے سنا کب تھا؟ آپ جب وہ بولنے لگے انہوں نے کہا ہمیں موقع دیا, آپ نے کہا ہم نے آپ کو سننا نہیں ہے, کیونکہ آپ کو لگ رہا تھا کہ ہم نے حکم دے دیا, یہ مان لیں گے 14 مئی کو الیکشن ہو جائے گا, لاڈلا آ جائے گا, جو اس کے پروجیکٹ رکے ہوئے ہیں وہ ہو جائیں گے, افضل صاحب وزیر اعلیٰ بن جائے گا, لاہور کا چیف جسٹس بھی خوش ہو جائے گا, فرح گوگی کے جو کرپشن کے جو کیسز ہیں وہ ٹھپے جائیں گے, اور فرح گوگی کے جو باقاعدہ دوسرے رہ گئے ہیں رہنے والے بھتے شتے جو انہوں نے پوسٹنگوں سے لینے ہیں وہ سارے بھی ہو جائیں گے, جو باقی پروجیکٹس ہیں وہ سارے بھی ہم کمپلیٹ کر کے جو پیسے لاڈلے نے کمانے ہیں وہ کما لیں گے. لیکن پارلیمنٹ اڑ گئی, پارلیمنٹ نے کہا کر دو نااہل سب کو, لیکن اس دفعہ ہم پارلیمنٹ کی سپریمیسی منوا کریں گے. تو جناب 90 دن کے اندر الیکشن اگر پنجاب میں, تو خیبر پختونخوا میں بھی لے نا, اس غریب صوبے کا بھی سن لو جس کو ڈیفالٹ کر گیا آپ کا لاڈلا. نہ وہاں پہ ڈاکٹروں کو دینے کے لیے تنخواہیں ہیں, نہ وہاں پہ ٹیچرز کو دینے کے لیے تنخواہیں ہیں. اس صوبے کے الیکشن کے بارے میں آپ نے سنتے. اور ایک بڑی خبر یہ بھی آئی ہے کہ وہاں پہ جو سوشل میڈیا انفلوئنسر ہائر کیے ہوئے تھے جی, انہوں نے PTI والوں نے, ان کے خلاف بھی FIA کو لکھ دیا گیا کہ کارروائی کریں, یہ ملک دشمنی کرتے رہے ہیں. ٹیکس پیئر کا پیسہ ان کو دیا جاتا رہا ریاست مخالفت کرنے کے لیے. یہ لاڈلے کا حال تھا جس کو الیکشن آیا وہ آپ نے الیکشن دینا ہے. اور جو ویل چیئر پہ آ رہا ہے, جب وہ جو دوسروں کا مذاق اڑاتا تھا اور کہتا تھا کہ جی جب ان کو عدالتیں بلاتی تو ان سے چلا نہیں جاتا, آپ کا بھی وہی حال ہو گیا. میں جب عمران کو دیکھتے ہیں مجھے مکافات عمل پہ یقین ہوتا جاتا ہے کہ جب آپ کسی کا مذاق اڑاتے ہیں, بڑا بولتے ہیں, اللہ آپ کے سامنے لے کے آ جاتا ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے, کبھی بھی خود کو بالا تر نہیں سمجھنا چاہیے کسی بھی چیز سے. تو جو آپ نے دوسروں کے بارے میں بولا وہ آپ کے سامنے آ رہا ہے. بہرحال جی, ایک تو توشاہانہ میں دیکھتے ہیں 10 مئی کو کیا ہوتا ہے, فرد جرم لگتی ہے, خان صاحب آتے ہیں, یہاں صاحب پھر اٹیک کرتے ہیں, یہاں صاحب پھر طبی معائنہ تو اب ان کو پیم سے کروانا پڑے گا, پھر وہ رپورٹ سبمٹ کروائیں گے, تو پھر پتہ چلے گا کہ واقعی ان کی ٹانگ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے کہ نہیں ہے. اور جب وہاں پہ معائنہ ہوگا تو پھر خون کا بلڈ بھی ہوگا, اور اس کے خون کا بلڈ کا ٹیسٹ بھی ہوگا, پھر اس کے اندر سے بہت سی چیزیں جو وہ سامنے بھی آئیں گی. تو یہ معاملات چل رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ وہ آئیں گے یا پھر وہ اپنے جتھا لے کے آئیں گے اور آ کے کورٹ کے اوپر اٹیک کر دیں گے. روایتوں کی یہی رہی ہے کہ فرد جرم وہ خود پہ لگنے نہیں دیں گے. کوئی فرد جرم لگے گی تو کارروائی آگے بڑھے گی, اور کارروائی آگے بڑھے گی تو پھر خان صاحب کے نااہلی کے چانسز بھی ہیں. ابھی بھی جب عدالت نے کہا تھا ہم آپ کی ضمانت منسوخ کریں, تو خان صاحب بھاگے آئے تھے ان کے پاس. تو جہاں پہ ان کو خطرہ ہوتا ہے عدالت جیل جانے کا, وہاں پہ وہ بھاگے ہوئے آتے ہیں, باقی وہ بیمار ہو جاتے ہیں. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اتنے سیکیورٹی خدشات کے ساتھ, اتنے آپ کو جو خدشات ہے سیکیورٹی اس کے ساتھ آپ کیمپین کیسے چلائیں گے الیکشن کی, آپ جلسے کیسے کریں گے. اتنے بھی پاپولر آپ نہیں ہوئے کہ کھمبے کھڑے کر دیں وہ ہو جائیں. آپ نے بھی الیکٹیبلز ہی لیے ہیں ہر جگہ کے اوپر, کھمبا کھڑا کرتے ہو وہ جیتا تو ہم مانتے بھی آپ بڑے پاپولر ہیں. دوسرا بات یہ کہ ان کو الیکشن دے بھی دیے جائے, 2/3 اکثریت نہ ملی تو لاڈلے مان لیں گے. یہ تو ذہن پہ بنا کے بیٹھے ہوئے کہ میں نے 2/3 اکثریت ہی مجھے ملنی ہے. جو فیک سرویز ہوئے ہیں, جو میڈیا کے ذریعے پروپیگنڈا کر کے ان کو بتایا گیا ہوا ہے کہ جناب آپ بڑے پاپولر ہیں, بہت ہی پاپولر ہیں, عوام تو انتظار میں بیٹھی ہوئی آپ کو ووٹ دینے کے لیے, تو وہ 2/3 اکثریت نہ ملی تو یہ مان لیں گے. سمپل اکثریت مل گئی, جو 2 مل گئی, اور آزاد امیدواروں کے ساتھ دوسروں نے بنا لیا. جیسے کہ پچھلی دفعہ نواز لیگ کی اکثریت تھی, انہوں نے آزاد امیدوار اپنے ساتھ ملا تھا, جب ترین کا جہاز گھوما تھا, تو وہ کام ہو گئے. تو پھر کیا کریں گے لاڈلے صاحب. تو جناب علی جو یہ معاملات ہیں نا, یہ بہت گنجلک ہیں. یہ جو لاڈلا ہے آپ کا, یہ صرف اور صرف انتشار چاہتا ہے اور ملک کے اندر فساد چاہتا ہے, اور کچھ نہیں چاہتا ہے. یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح بس
یہ ہوتا رہے، انتشار پھیلا رہے، ملک سٹیبل نہ ہو، اور دوسری بات ہے کہ میرے کیسز نہ کھلیں اور مجھے جیل نہ جانا پڑے. تو کیسز تو اب کھلیں گے، کیسز تو اب چلیں گے. اگر 90 دن میں الیکشن آئین کے تحت ہیں تو پھر دوسری 2 اسمبلیوں کو یہ کہنا کہ آپ اسمبلیاں پہلے توڑ دیں، وہ بھی غیر آئینی کام ہے. تو پھر آئینی اور غیر آئینی کام ساتھ ساتھ نہیں چلتے. پھر آئین کو ہر جگہ پہ دیکھنا ہوگا. تیرا آئین میرا آئین نہیں ہوگا، پھر آئین ہوگا، پھر اس کو سارا ماننا ہوگا. تو چلیں جی، پھر کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.